मेराज मेरे और आपके आका व मौला का दूसरा बड़ा मोजज़ा है। सबसे बड़ा मोजज़ा जो हुजूर को अता हुआ वो मोजज़ा कुरान है, और दूसरा बड़ा मोजज़ा जो हुजूर को अता हुआ वो मोजज़ा मेराज। अब जो लोग इसका इनकार करते हैं वो कहते हैं कि ये वाक़या हो नहीं सकता। अबू जहल ने इस पे प्रोपेगेंडा किया और उसने समझा ऐसा मौका मुझे जिंदगी में दोबारा नहीं मिलेगा। बाकायदा उसने एक ढोलची बुलाया जो मुख्तलिफ चौकों में जाके ढोल बजाता था और लोग जमा होते थे, और ये फिर पहुंच जाता था वहां और लोगों में गुफ्तगू करता था कि ये नई बात सुनो, ये कहते हैं कि मस्जिद हराम से लेके मस्जिद अक्सा तक गया हूं और रात के मुख्तसर हिस्से में वापस भी पलट आया हूं, बताओ तो सही ये बात मानने में आती है? तो लोग इनकार करते, फिर ये तमस्खर उड़ाता। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हो गई तो अबू जहल उन्हें कहने लगा, अगर कोई कहे मैं मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक गया हूं और रात के मुख्तसर हिस्से में पलट भी आया हूं, तो अबू बकर तुम बताओ क्या ये मुमकिन है? तो आपने बरजस्ता कहा ये नहीं हो सकता। एक महीना जाते हुए लगता है, एक महीना आते हुए लगता है, छू के भी आना हो तो 2 महीने चाहिए, तो ये बात मानने में नहीं आती। अबू जहल समझा लोहा गर्म हो गया, अब चोट टिकाने पे बैठेगी। कहा फिर तेरा ही यार कहता है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि उनने कहा है? तो कहा हाँ वो कह रहे हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के लफ्ज सुनिए, उन्होंने कहा लइन क़ालहू फ़क़द सदक़ा फ़उसद्दिक़ु, अगर उन्होंने कहा है, उनके रब की कसम उन्होंने सच कहा है, मैं इसकी तस्दीक कर। उलमा ने लिखा है फ़बिज़ालिका सुम्मिया सिद्दीक, इसी वजह से आपका नाम सिद्दीक पड़ गया। आपने वाक़या मेराज की बिला तामुल तस्दीक की थी, तस्रीब की थी, तायीद की। जो लोग कहते हैं ये वाक़या नहीं हुआ, वो कहते हैं कि इतनी सुरात के साथ एक जिस्म जाए भी और पलट के भी आए, ये कैसे हो सकता? तो इसका जवाब अल्लामा फखरुद्दीन राजी ने तफसीर कबीर में दिया। फरमाते हैं कि हजरत सुलेमान ने कहा मुझे तख्त बिल्कीस चाहिए। जिन्नों में से एक बड़ा जो हैकल जिन खड़ा हुआ, कहा कि मैं दोपहर तक मजलिस बर्खास्त होने तक तख्त हाजिर कर देता हूं। बहुत बड़ी बात थी ना, लेकिन हजरत सुलेमान ने कहा नहीं, मुझे इससे भी पहले चाहिए। तो फिर वो शख्स खड़ा हुआ जिसके सीने में ज़बूर का इल्म था। कहा ए अल्लाह के पैगंबर, आप आंख बाद में झपकेंगे, तख्त पहले पड़ा होगा। और हजरत सुलेमान ने अभी आंख नहीं झपकी थी, तख्त सामने पड़ा था। अब तख्त कहां से आया? मुल्क सबा से। 7 कोठरियों में मुकफ्फल था, 60 हाथ चौड़ा, 80 हाथ लंबा। इमाम फखरुद्दीन राजी इस दलील को जिक्र करने के बाद फरमाते हैं, जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मुक्तदी ये शान रखता है कि इतनी दूर से तख्त बल्कीस आने वाहद में हाजिर कर देता है, तो हजरत सुलेमान खुद मुक्तदी बनके जिसके पीछे खड़े हैं, उस मुक्तदा की शान का आलम क्या होगा? आज लोग ये भी कहते हैं कि इतनी सुरात के साथ अगर जिस्म हरकत करेगा तो वो अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकेगा, हवा में तहलील हो जाए। मैं कहता हूं तख्त बल्कीस तहलील नहीं हुआ और आने वाहद में पहुंच गया। जब लोहे, चांदी, पीतल और तांबे का बना हुआ तख्त तहलील नहीं हुआ, तो जो वजूद सरापा नूर है वो तहलील कैसे हो सकता है? आज़ागल बसर व माता, वहां तो है ना खर्रा मूसा जाएगा। हजरत मूसा ने जब तजल्लियात को देखा तो बेहोशी तारी हो,
اور یہاں کیا سورہ نجم اٹھائیے نا، کہ پھر وہ قریب ہوا، پھر وہ قریب ہوا، پھر اس نے جلوے دکھائے نا، تو فرمایا افتمارونہ علی ما یری، تم اس بات پہ بحث کر رہے ہو اس نے دیکھا کہ نہ دیکھا، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، سنو پھر اس نے ایک بار نہیں 2 بار دیکھا، تم ایک بار کے بارے جھگڑ رہے ہو، اس نے پھر دوبارہ دیکھا، اس نے بار بار دیکھا۔ آگے سے دیکھیے قرآن بتاتا ہے جو آنکھ نے دیکھا دل نے اس کی تکذیب نہیں کی، دل نے کہا یہ وہی ہے۔ تو پہلے دل نے دیکھا تھا، اب آنکھ نے بھی دیکھ لیا۔ اب میں آپ کو ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، شاید آپ نے کبھی نہ سنا ہو، معراج کیا ہے؟ تو پوری گفتگو سے یہ خلاصہ آپ کے اندر اتار لے، جو دل میں رہتا ہو وہ آنکھوں میں آ جائے تو معراج ہوتی ہے۔ جو دل میں رہتا ہو، درد بن کے رہتا ہو، جس کی اڑیق ہو، جس کی آس ہو، جس کی امید ہو، جس کے لیے تڑپ ہو، جس کے لیے بے چینیاں ہو، جس کے لیے اضطراب ہو، جس کو دعاؤں میں مانگا جائے، جس کو تمناؤں میں طلب کیا جائے، جس کے لیے منتیں مانی جائیں، جس کے لیے وظیفے پڑھے جائیں، جو دل میں رہتا ہو جب آنکھوں کے سامنے آ جائے تو صحیح تو معراج کہتے ہیں۔ جو آنکھ نے دیکھا دل نے اس کی تکذیب نہیں کی۔ اور یہاں ایک اور جملہ کہتا ہوں، وہ یہ کہ دنیا پہ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی نظارہ دیکھا جائے، کوئی منظر دیکھا جائے تو ناظر تعریف کرتا ہے نا کہ واہ واہ کیا منظر تھا۔ آپ دنیا کے اوپر جاتے رہتے ہیں، مناظر دیکھتے ہیں تو واپس آ کہتے ہیں کیا منظر تھا۔ یہ گرمی چمکنے والی ہے، لوگ شمالی علاقہ جات میں جائیں گے تو واپسی آ کے بتائیں گے کیا منظر تھا، خوب پہاڑ تھے، کوساروں کا رنگ کیا خوبصورت تھا، پھوٹتے جھرنے، بہتی ندیاں، کیا رنگ تھا یار، کیا موسم تھا، کیا خنکی تھی، کیا جمال تھا۔ اقبال بھی گئے تھے نا، اور واپس پلٹے تو کسی نے دیکھا کہ کیا دیکھ کے آئے ہو؟ اقبال نے کہا من خدارا آنجا دیدم بے حجاب، میں نے اس کے جلوے وہاں بے نقاب دیکھے۔ تو جب کوئی نظر منظر کو دیکھتی ہے تو پھر تعریف تو کرتی ہے نا۔ تو یہی ہوتا ہے نا کہ نظر منظر کی تعریف کرتی ہے، لیکن معراج کی شب پہلی بار ایسا ہوا جب حضور کی نظر نے اس منظر کو دیکھا تو منظر پکارنے لگا ما زاغ البصر وما طغی، واہ واہ کیسی آنکھ ہے، نہ جھپکتی ہے نہ حد سے آگے گزرتی ہے۔ یہ پہلا موقع تھا منظر نے نظر کی تعریف کی۔ تو حضرت موسیٰ تقاضا رویت کرتے ہیں، مالک میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ جواب ملتا ہے لن ترانی، تم نہیں دیکھ سکتے۔ اور یہاں محبوب سوئے ہیں، جبریل حاضر خدمت ہوتے ہیں۔ پہلے تو کہا کہ کنڈی نہیں کھڑکانی، جبریل تیرے لیے میرا محبوب اٹھ کے دروازہ کھولے۔ اللہ اکبر، کہا چھت سے سوراخ کرو اور جا کے قدموں میں بیٹھ جاؤ۔ سوراخ کیا اور وہاں سے گزرے، پھر حضور کے قدموں پہ آئے۔ محبوب کو اب جگا لوں؟ کہا نہیں، میرے محبوب کے قدموں پہ ہونٹ رکھ دے۔ اب جبریل حضور کے قدموں کو چومتے ہیں۔ یہاں ظہوری صاحب بھی مجھے یاد آئے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت نازل کرے۔ سادہ لہجہ ہے لیکن کتنا دل نشین۔ بشر تے چادر تان کے ستا، ذرا غور کیجئے، بشر تے چادر تان کے ستا، نور چمے پہ تلیاں۔ ذرا منظر تو تصور میں لائیے، بشر تے چادر تان کے ستا، نور چمے پہ تلیاں، جس دی خاطر سجیاں ہویاں نے عرش بری دیاں گلیاں۔ پھر بشر تے اگے لنگ دے جاوے، نوری رہ گیا تھلے، جس ویلے انہوں ود دیاں ویکھیا، آکھے بلے بلے بلے۔ جبریل حضور کے قدم چوم رہے ہیں، حضور بیدار ہوتے ہیں۔ آج جبریل کیا بات ہے؟ تو جبریل نے کیا کہا؟ ان اللہ اشتاق الی لقائک یا رسول اللہ، حضور آپ کا رب آپ کے دیدار کا مشتاق ہے۔ پھر حضور کا سینہ شق کیا گیا، قلب اطہر سینے سے نکالا گیا، آب زمزم سے غسل دیا گیا، اور حضور اس منظر کو آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ علامہ بدر الدین عینی علیہ رحمہ، شارح صحیح بخاری، آپ نے عینی شریف میں لکھا ہے، یہ بخاری کی شرح ہے، حضور کا قلب اطہر نکالا گیا تو جبریل نے حضور کا دل دیکھا تو جبریل تو اشش کر اٹھا، واہ واہ کیسا دل ہے جس میں 2 آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں، 2 کان ہیں جو سنتے ہیں۔ یہ حضور کا قلب اطہر۔ حضور نے فرمایا صحابہ صفیں سیدھی رکھا کرو، مت سمجھو میں آگے دیکھتا ہوں، جس طرح آگے دیکھتا ہوں میں پیچھے بھی دیکھتا ہوں، میں تمہارے رکوع بھی دیکھتا ہوں، دلوں میں پیدا ہونے والے خشوع بھی دیکھتا ہوں۔